तमाम वालिदैन आपको ये बता सकते हैं कि उनकी औलाद शुरू से ही एक दूसरे से कितनी मुख्तलिफ है। एक शायद ऊंची आवाज और गर्म मिजाज वाला होगा और दूसरा खामोश मिजाज और पुरसुकून। और कोई बच्चा घुटनों के बल चलते ही हदों को पार कर रहा होता है। अल्लाह ने हम सब को मुनफरिद जाती खसूसियात अता फरमाई हैं और हम सब मुख्तलिफ रूहानी मिजाज के साथ पैदा होते हैं। यह आप पर मुनहसर है कि आप अपनी सलाहियतों को निखारते हैं या नफसानी ख्वाहिशात को, लेकिन आपके पास अपनी खसूसियत पर कितना इख्तियार है। कुल्लु यामलु अला शाकिलाती, हर शख्स अपनी फितरत के मुताबिक अमल करता है। हर शख्स उस फितरत के साथ पैदा होता है जिस पर अल्लाह ने उसे बनाया है, और जैसे जैसे वो बड़ा होता है उसकी शख्सियत इसके किरदार और जिंदगी के तजुर्बात की वजह से बनती है और एक सांचे में ढलती है। मिसाल के तौर पर आप पहली बार मस्जिद गए तो कैसा महसूस हुआ था, और वहां तमाम लोगों ने आपका कैसा इस्तकबाल किया था? क्या आपसे मुस्कुराहटों और गर्मजोशी से मिले थे, या आपको खलल डालने की वजह से सरेआम डांटा गया था? ये इब्तदाई तजुर्बात फैसला करेंगे कि आप हजूम में कितना मुतमईन महसूस करते हैं, और उससे भी ज्यादा अहम कि आप मस्जिद में कितना अच्छा महसूस करते हैं। नमाज को आपसे कैसे मुतारफ कराया गया, एक बोझ के तौर पर या एक नेमत के तौर पर? क्या आपके वालिदैन ने आपको ये सिखाया कि आप नमाज क्यों पढ़ते हैं, और फिर नमाज पढ़ने के बाद आपकी हौसला अफजाई की, या आपने महसूस किया कि यहाँ पर मुसल्लत की गई बगैर किसी वजाहत के? आपने कोताही की तो क्या सिर्फ आप पर सख्ती की गई? बहुत से मामलात में आपके वालिदैन इस्लाम की हकीकत और इसके तमाम पहलुओं में दाखिल होने का पहला दरवाजा होते हैं। चाहे गरीबों के साथ फयाजी का सलूक हो, या घर वालों को खाना खिलाने की सादत हो, खास तौर पर रमजान में, या सदका खैरात की अहमियत और इसके तमाम मुजाहरात हों। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु तब तक घर में खाना नहीं खाते थे जब तक दस्तरख्वान पर कोई यतीम साथ ना होता, और कहा कि ये बात इस बात से मुंसलिक है जो उन्होंने अपने वालिद से यतीमों को खाना खिलाने की अहमियत के बारे में सीखी। लेकिन कुछ चीजों से आप किसी की वजह से मुतासिर नहीं होते, आप कुदरती तौर पर इनकी तरफ मुतवज्जा होते हैं। कुछ बच्चे ज्यादा लोगों की मोहब्बत हासिल करके बेहतरीन परवान चढ़ते हैं, जबकि कुछ बच्चे खामोश तबीयत के होते हैं, अपनी तसव्वुराती दुनिया में गुम होते हैं, जिनकी खुशी किताब में मगन रहने में होती है। उम्मीद है सोशल मीडिया ऐप्स में मगन नहीं होते होंगे। कुछ बच्चों को नज़्म ज़ब्त और जिम्मेदारियां मुश्किल लगती हैं। कुछ बच्चे अपनी उम्र के हिसाब से जिम्मेदार और खुद मुख्तार होकर बड़े होते हैं। कुछ बच्चों को घर के काम से नफरत होती है। कुछ बच्चे इस ख्याल को पसंद करते हैं कि वो घर वालों की मदद करें। लेकिन सिर्फ मुस्बत चीजें ही नहीं हैं जो हम पर असर छोड़ जाती हैं। हम में से कुछ लोग बहुत ज्यादा मनफी रवैये देखते हैं, शायद अपने घर में भी। बचपन में अपने वालिदैन को बहस करते देखकर आपकी दुनिया लरस सकती है, और आप लाशऊरी तौर पर वही रवैये सीखते हैं जैसे आपके वालिदैन अपने मनफी जज्बात से निपटते हैं। तो गरम मिजाजी अक्सर विरासत में मिलती है, या गुस्से से खौफजदा होना भी विरासत में मिलता है। मिसाल के तौर पर लोगों को खुश करना ऐसा रद्द अमल है जब आप मुसलसल अपने वालिदैन की चपकलिश देखते हैं, क्योंकि आप अपने आप को हर वक्त बेबस महसूस करते हैं। आप बस लड़ाई को खत्म करना चाहते हैं। तो आपकी शख्सियत का कितना हिस्सा वाकई आपकी नशोनुमा का था, और वो कितना आपके मुकद्दर में लिखा गया था, और इसमें से आपको कितना सिखाया गया है? फितरत और परवरिश दोनों ही आपकी शख्सियत का हिस्सा है, जो आपके इखलाक की तश्कील करते हैं, यानी जो बनाती है आपकी शख्सियत से आपका किरदार। उलमा कहते हैं कि अपनी शख्सियत के खसाइल को ऐसा समझें जैसे बीज जो अभी भी मिट्टी में मौजूद है, वो वही की बारिश और ईमान की रोशनी का इंतजार कर रहे हैं जो इनको निखारे ताकि वो फायदेमंद फसल बन सके। हर शख्सियत की खसलत में ये सलाहियत होती है कि वो एक बेहतरीन खूबी में बदल सके, या फिर इसके बरक्स भी हो सकता है। एक सहाबी थे जिनका नाम था अल-अशज अब्दुल कैस रजी अल्लाह तआला अन्हु। एक ऐसे शख्स थे जो अपने कबीले के सरदार थे, और जब इनका कबीला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने आया तो सब इतने पुरजोश थे कि सब कुछ पीछे छोड़ गए। ऊंट खुले हुए थे और हर जगह चीजें बिखरी हुई थी। तो वो सहाबी पीछे रह गए, इसलिए नहीं कि वो सुस्त थे, बल्कि इसलिए कि वो एक जिम्मेदार और मोहतात रहनुमा थे। वो हर चीज को सही जगह पर रख रहे थे।
اور پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھتے ہیں آخر میں سب لوگوں کے بعد، اور جب وہ ان کے سامنے پہنچتے ہیں تو ان کی مذمت نہیں کی گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فیک خصلتین یحبہم اللہ الحلم والانا، بے شک آپ کے پاس دو صفات ہیں جو اللہ کو پسند ہیں، آپ کا حلم جو آپ کا لوگوں کے ساتھ صبر ہے، اور الانا جو کہ آپ اتنے بردبار ہیں۔ حلم اس برداشت کو کہتے ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ تحمل سے پیش آتے ہیں، الانا وہ وقت جب آپ ذمہ دار ہو کر ہر چیز کو ترتیب میں رکھنا چاہتے ہیں۔ ان دونوں خوبیوں کو غلط طور پر منفی بھی سمجھا جا سکتا ہے، جیسے کہ حلم کو ذلت کے طور پر دیکھ سکتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے الانا بہت محتاط ہونا، سست اور کم اعتمادی کے طور پر بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اسی طرح دوسری روایت میں رسول اللہ نے کہا الحلم والحیا، یہ آپ کی بردباری اور آپ کی شرم ہے۔ شرم کو کمزوری سمجھنے کی غلطی بھی کر سکتے ہیں، پر ایسا نہیں ہے۔ تو وہ سب لوگ خوش ہوئے اور انہوں نے آپ سے کہا یا رسول اللہ، کیا میں نے یہ خوبیاں اپنائی ہیں یا اللہ نے یہ خصلت میرے اندر پیدا کی ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا بلکہ اللہ نے انہیں تم میں ڈال دیا ہے، مطلب آپ ان کے ساتھ پیدا ہوئے ہیں۔ انہوں نے جواب دیا اور کہا الحمدللہ الذی جبلنی علی خلقین احبہم اللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے بنایا دو خوبیوں کے ساتھ جو وہ پسند کرتا ہے۔ یہ خدا کی وہ دی گئی صلاحیتیں ہیں جن کا بیج تب بویا جاتا ہے جب آپ پیدا ہوتے ہیں، جو اللہ کی بنائی ہوئی ہوتی ہیں۔ پھر اللہ لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے کہ ان صلاحیتوں کو استعمال کر کے اپنی شخصیت کو منفرد بنانے میں۔ اب تحمل، صبر اور انکساری فطری طور پر تنہائی پسند شخص کے لیے آسان ہے، تو تنہائی پسند کا بیج یہ پھل دے سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رہنمائی کے ذریعے، آپ کی کوشش کے ساتھ۔ لیکن اگر یہ خصوصیات آپ کے لیے مشکل ہوں، وہ آپ پھر بھی اپنا سکتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جن لوگوں نے ہماری راہ میں جدوجہد کی ہم ان کو ضرور اپنے راستے دکھائیں گے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما العلم بالتعلم وانما الحلم بالتحلم، علم حاصل کرنے سے ملتا ہے اور اسی طرح تحمل کی مشق کے ذریعے تحمل حاصل ہوتا ہے۔ آپ نے کتنے لوگوں کو بد مزاجی کو ترک کرتے دیکھا ہے؟ یہ مشکل ہے، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ممکن ہے، اور اگر آپ برداشت کرنا سیکھ سکتے ہیں، برے مزاج کو چھوڑ سکتے ہیں، تو آپ کوئی بھی اچھی خوبی سیکھ سکتے ہیں اور کسی بھی خامی کو ترک کر سکتے ہیں، اور یقیناً اس کا اجر آپ کے لیے دوبالا ہوگا، کیونکہ آپ نے اس مقام تک پہنچنے کے لیے بہت جدوجہد کی۔ حسن الاعمال نتائج حسن الاحوال وحسن الاحوال من التحقق کی فی مقامات الحنزہ، اچھے اعمال اچھے احوال کا نتیجہ ہے، اور اچھے احوال ان مقامات سے پیدا ہوتے ہیں جہاں روحانی شعور قائم رہتا ہے۔ اپنی بدترین خامیوں کو خوبیوں میں بدل کر اپنی صلاحیتوں کو نکھار سکتے ہیں۔ اپنی طاقت کو تکبر کے بجائے بہادری میں بدلیں، اپنی بلاغت کو جھوٹ کے بجائے سچائی کی آواز بننے کے لیے استعمال کریں۔ جن باتوں نے بعض صحابہ کو اسلام کا خوفناک دشمن بنا دیا تھا، انہیں نے اسلام کا سب سے بڑا علمدار بنایا جب وہ مسلمان ہوئے، تقویٰ کے ساتھ خود پر قابو پایا۔ رسول اللہ نے فرمایا لوگ قیمتی جواہرات کی طرح ہوتے ہیں، تم میں سے دور جہالت میں جو بہترین تھے وہی دور اسلام میں بہترین ہیں اگر آپ سمجھدار اور ایمان والے ہوں۔ اور جیسے یہ سنت ہے کہ برتن میں سے اپنے نزدیک سے کھائیں، ہم ان خوبیوں کے ساتھ اللہ کی طرف دوڑتے ہیں جو ہماری شخصیت میں شامل ہیں، پھر جیسے ہم بالآخر کھانے کے برتن میں آگے بڑھتے ہیں، اسی طرح اپنی شخصیت کو وسعت دینا شروع کر دیتے ہیں تاکہ ان خوبیوں کو حاصل کرنے پر توجہ مرکوز کی جا سکے، جو کہ شاید آسان نہ ہو، لیکن وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو محبوب ہے، اور اسی لیے وہ ہمیں بھی محبوب ہو گئی ہیں۔ ہم اپنے دوستوں اور خاندان والوں سے متاثر ہو کر بہت کچھ کرتے ہیں، اپنی شخصیت کو بہتر بنانے کے لیے، نئی چیزوں کو آزمانے کے لیے، نئے پہلو، نئی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے، اور جب ہم آپس میں گفتگو کرتے ہیں، ساتھ وقت گزارتے ہیں، تو ہم ایک دوسرے کے بارے میں مزید جانتے ہیں، اپنی سوچ کا دائرہ بلند کرتے ہیں۔ ہر شخص کی شخصیت آپ کو اللہ تک پہنچانے کا طاقتور محرک ہے، مگر یہ واحد عنصر نہیں جو آپ کی زندگی کے راستے کا تعین کرے۔ آپ کی صحت، بیماری، آپ کی جسمانی قابلیت، یہاں تک کہ معذوری بھی وجہ بن سکتی ہے جو آپ کو اس راستے بھیجے جہاں جانے کی آپ نے کبھی توقع نہیں کی تھی۔ قُل لَّن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ۔